अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। NA पॉइंट ऑल न्यूज़ चैनल में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। मैं हकीम नफीस अहमद आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ एक नए मौजू के साथ। आज का मौजू है कि ईद की नमाज घरों पर कैसे अदा करें, क्योंकि अगर ये लॉकडाउन चलता रहा तो जिस तरीके से हमें जुमे की नमाज घरों पर ही अदा करनी पड़ रही है, इसी तरीके से हम ईद की नमाज भी घर पर ही अदा करेंगे। तो जनाब, सबसे पहला मसला तो यही जुमे के लिए है और यही ईद की नमाज के लिए है कि इज़्न आम का एक मसला है। इज़्न आम से मुराद ये है कि हमें बिल्कुल छुप कर अंदर घर में जाकर ये नहीं नमाज पढ़नी, ना ही तो जुमे की ना ही ईद की, कि कुंडी लगा के अंदर घर में घुसकर बिल्कुल छुप के, ऐसे ना ईद की नमाज होती ना जुमे की नमाज होती। इज़्न आम का ख्याल रखना है। इज़्न आम का मसला ये होता है कि हमें जो बाहरी बैठक है, कमरा है, बरामदा है, दालान है, हमें वहाँ पे नमाज अदा करनी है। और हमें इतना भी ख्याल रखना चाहिए कि अगर कोई आना चाहता है, बाहर का एक आध आदमी, तो वो आके उसमें शामिल हो जाए। तो ये है इज़्न आम। इज़्न आम का ख्याल तो हमें रखना ही पड़ेगा, अगर हम जुमे की नमाज पढ़ेंगे तो भी, और अगर हम ईद की नमाज पढ़ेंगे तो भी। तो अब नमाज का तरीका क्या है? ईद की नमाज घर पे अगर हम पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? तो जनाब, ईद की नमाज के लिए जो जुमे की शर्त है वही ईद की नमाज के लिए शर्त है कि कम से कम 4 आदमी का होना ज़रूरी है, एक इमाम और 3 मुक्तदी। और इसके साथ साथ जो और घरों की औरतें हैं, माएँ बहनें हमारी, पिछली सफ में वो भी खड़ी हो सकती हैं, वो भी नमाज अदा कर सकती हैं। जब हम घरों पे नमाज अदा कर रहे हैं तो हमारी साथ में जो ख़वातीन हैं वो भी नमाज अदा कर सकती हैं। यानी कि पहले इमाम साहब खड़े होंगे, उसके बाद मुक्तदी खड़े होंगे, और उसके बाद सबसे पिछली सफ जो है वो औरतों की होंगी। ठीक है जी। मुक्तदी बड़े जो हैं, बालिग, अगर उनके बाद में बच्चे हैं तो फिर वो बच्चे खड़े होंगे, और उसके बाद में फिर औरतें खड़ी होंगी। तो ये तो हो गया ये मसला कि ईद की नमाज के लिए शर्त क्या है। अब ईद की नमाज हम कैसे अदा करेंगे? तो अब सबसे पहले हमें नियत करनी है। नियत इमाम साहब को क्या करनी है? नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज वाजिब ईद उल फित्र मैं जायद 6 तकबीरों के, और मैं मुक्तदियों के वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। बल्कि इस तरीके से कह लें कि मैं नियत करता हूँ 2 रकात नमाज वाजिब ईद उल फित्र मैं जायद 6 तकबीरों के, मैं मुक्तदियों के हाजिर व गायब। यानी कि इज़्न आम का मसला वो आता है कि अगर कोई और आकर शामिल होना चाहे तो हाजिर व गायब जो हैं इस टाइम वो हाजिर, और जो गायब यानी कि कोई और आना चाहे वो भी आ सकता है। तो मैं हाजिर व गायब वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। अगर ज़बान से ना कह सके इतनी बात, क्योंकि चलो जो इमाम होते हैं मस्जिदों में, भाई वो पढ़े लिखे होते हैं और उनको तो अच्छी तरीके से याद भी हो जाती है चीज़ें और याद रहती हैं। बाकी आम आदमी इस टाइम पे इमाम बन रहा है क्योंकि अपने अपने घर पे नमाज पढ़ा रहा है। तो अगर ज़बान से ना कहा जाए तो आप अपने दिल में ये इरादा कर लें कि मैं ईद की नमाज पढ़ रहा हूँ वाजिब 6 तकबीरों के साथ जायद, और पीछे मेरे मुक्तदी हैं इनकी भी, और मैं अपनी भी नियत करता हूँ और वास्ते अल्लाह ताला के। बस दिल में सोच ले, ख्याल कर ले। और अब रहा मुक्तदियों की नियत कैसे करनी है। मुक्तदियों को करने के मैं नियत करता हूँ या करती हूँ, औरतें अगर हैं, ख़वातीन हैं, तो मैं नियत करती हूँ या करता हूँ। मैं नियत करता हूँ 2 रकात नमाज वाजिब
میں زائد 6 تکبیروں کے واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر، اللہ اکبر کہہ کر نیت باندھ لیں۔ امام صاحب نیت باندھیں گے اللہ اکبر کہہ کر، تو مقتدی بھی نیت باندھ لیں۔ نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھیں گے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، مقتدی بھی پڑھ لیں اور امام صاحب بھی پڑھ لیں۔ اس کے بعد میں امام صاحب کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، تکبیر تحریمہ کہیں گے اللہ اکبر، اور کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں گے، نیت نہیں باندھیں گے، ہاتھ چھوڑ دیں گے، اور اتنی دیر تک چھوڑے رکھیں گے جتنی دیر میں 3 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اتنی دیر تک چھوڑے رکھیں گے۔ پھر اس کے بعد دوبارہ پھر کہیں گے اللہ اکبر، پھر اتنی دیر تک ہاتھ چھوڑے رکھیں گے، پھر تیسری مرتبہ کہیں گے اللہ اکبر، اور تیسری بار کہنے کے بعد میں پھر نیت باندھ لیں گے۔ نیت باندھنے کے بعد امام صاحب اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر الحمد شریف پڑھیں گے، اور کوئی سورت وغیرہ پڑھیں گے، اور سورت پڑھنے کے بعد میں پھر جو ہے رکوع کریں گے، سجدے کریں گے، اور پھر کھڑے ہو جائیں گے اللہ اکبر کہہ کر دوسری رکعت میں۔ جب دوسری رکعت میں کھڑے ہو جائیں گے تو مقتدی بھی کھڑے ہو جائیں گے، تو امام صاحب الحمد شریف پڑھیں گے، کوئی سورت وغیرہ پڑھیں گے، اس کے بعد میں پھر 3 بار تکبیر کہنی ہے۔ ایک بار کہیں گے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دیں گے اتنی دیر جتنی بار 3 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر دوسری مرتبہ کہیں گے اللہ اکبر، پھر چھوڑ دیں گے، پھر تیسری مرتبہ کہیں گے اللہ اکبر، پھر چھوڑ دیں گے، پھر چوتھی مرتبہ میں رکوع میں چلے جائیں گے، پھر رکوع کی تسبیح پڑھیں گے سبحان ربی العظیم، اسی طریقے سے جیسے پہلی رکعت پوری کی ہے، پھر دوسری رکعت پوری کرنے کے بعد میں التحیات پڑھ کر سلام پھیر دیں گے اور نماز مکمل کر لیں گے۔ جب نماز مکمل ہو جائے گی اس کے بعد میں دعا کریں گے، اور دعا کرنے کے بعد میں پھر خطبہ امام صاحب خطبہ پڑھیں گے اور مقتدی سے بھی خطبہ سنیں گے۔ تو خطبہ عید الفطر کا نیٹ پہ بھی نکل جائے گا، ہر آدمی کے پاس اس ٹائم موبائل ہے، نیٹ چالو ہے، نیٹ پہ نکل جائے گا، یا اپنی مسجدوں میں جا کر امام صاحب سے کہیں کہ بھائی ہمیں مختصر چھوٹا سا کوئی خطبہ دے دیجئے عید کا، ٹھیک ہے جی، وہاں سے مل جائے گا، وہ خطبہ پڑھ لیں۔ اور اگر ایسے بھی نہیں ملتا تو ہم آپ کو واٹس ایپ نمبر دے رہے ہیں، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، اس نمبر پر آپ جو ہے ہم سے رابطہ قائم کریں، اور ہم آپ کو خطبہ واٹس ایپ پہ انشاءاللہ اس کا بھیج دیں گے، ویڈیو بھیج دیں گے خطبے کی ہم، ٹھیک ہے جی۔ باقی آپ عید کی نماز مکمل کریں انشاءاللہ العزیز، اور پھر خوشی خوشی اپنا عید کا تہوار منائیں، ٹھیک ہے جی۔ اور کہیں بھی ادھر ادھر زیادہ سڑکوں پہ نہ گھومیں، اپنے گھروں میں رہ کر، جس طریقے سے ہم اب تک لاک ڈاؤن میں آرام سے اپنے گھروں میں رہ رہے ہیں، اسی طریقے سے اپنے گھروں میں رہ کر سکون کے ساتھ میں اور سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھتے ہوئے اپنا عید کا تہوار منائیں گے۔ اور بھائی میرے لیے بھی اور تمام امت مسلمہ کے لیے بھی دعا خیر کریں۔ اور ہماری دوسری ویڈیو آنے والی ہے کہ جو قرآن پاک پڑھتے ہیں لوگ رمضانوں میں یا بغیر رمضانوں کے بھی، تو قرآن پاک کو بخشنا کس طریقے سے چاہیے اس کے بارے میں ہم ایک ویڈیو بھیج رہے ہیں۔ تو جب تک ہماری دوسری ویڈیو آتی ہے، جب تک کے لیے ہم آپ سے ودا چاہتے ہیں۔ اور بھائی چینل کو آپ جو ہے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا بھی نہ بھولیں، جس سے کہ آپ کے پاس ہماری کوئی بھی ویڈیو نہیں نکالیں گے ہم تو وہ ویڈیو آپ کے پاس فوراً پہنچ جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ اور ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، اور ہمارے لیے دعا خیر سے ہمیں یاد بھی کریں۔ اللہ حافظ۔